सुबह सुबह उठकर फौरन ये वजीफा पढ़ लेना 3 मरतबा। मेरे अजीज भाइयों मेरी बहनों, सुबह उठते साथ ही जो भी आपकी हाजत हो, जो मुराद हो, फौरन चाहते हो कि फौरन आपकी हाजतें मुरादें पूरी हो जाएं। सुबह जैसे ही उठो, उठते साथ ही फौरन ये वजीफा चाहो तो बिस्तर पर पढ़ लो, चाहो तो सुबह हाथ मुंह धो लो फिर पढ़ लो। नाश्ते के लिए दस्तरख्वान पर बैठो, अभी नाश्ता आ रहा हो इससे पहले पढ़ लो। सुबह उठकर आपको खाली पेट ये वजीफा पढ़ना है आधी मिनट का। आपको पूरा दिन भूखा नहीं रहना। सबसे पहले आप लोग सुबह जैसे ही उठो, बिस्तर पर आप लोग जैसे ही आपकी आंख खुले, कोशिश तो करना फौरन वजीफा पढ़ लेना। अगर याद ना रहे तो बैठ जाना, कुछ देर बाद हाथ मुंह धो लेना फिर पढ़ लेना। फौरन आपको ये वजीफा सुबह उठने के बाद पढ़ लेना है, ये अपने जहन में बिठा लें। इस वजीफे को वो मेरे तमाम बहन भाई जो पूरी दुनिया से इस वीडियो को देख रहे हैं, हालात को फौरन से बदलना हो, तकदीर के बंद तालों को फौरन से खोलना हो, मेरे भाइयों मेरी बहनों, ये वीडियो थोड़ी सी भी मिस मत करना। इस वीडियो में आज अपने तमाम बहन भाइयों को वो ख़ास वजीफ़ा, वो ख़ास अमल बतलाने लगा हूँ कि इस अमल को जो करता है फौरन से माला माल हो जाता है। चाहे वो मेरी बहनें हों, चाहे वो मेरे दुखियारे भाई हो, कितनी भी आपको पैसों की तंगी क्यों ना हो, माली हालात आपके ख़राब कितने ही क्यों ना हो, अपनी ज़िंदगी में आप लोग सुबह के वक्त जैसे ही उठो, उठते साथ सबसे पहले आपको ये वजीफ़ा पढ़ लेना है। ये वजीफ़ा वो मेरे बहन भाई भी लाजमी पढ़ें जिनके हालात इतने ख़राब हैं कि जो एक एक पाई के लिए बैठे हुए हैं। मैंने अपनी ज़िंदगी में इस वजीफ़े को खुद भी कई मरतबा पढ़ा है, बेशुमार मरतबा, सुबह उठने के फ़ौरन बाद। और अल्लाह पाक ने शाम तक वहाँ से रिज़्क़ दौलत अता कर दी कि जहाँ से मैंने कभी गुमान भी नहीं किया था, यानी कि मैंने सोचा भी नहीं था कि इस जगह से मुझे पैसे मिलेंगे। ऐसी ऐसी जगह से पैसों के असबाब बने हैं मेरे भाइयों मेरी बहनों, में क्या बताऊं। और ये वजीफ़ा मैंने खुद भी पढ़ा और कई ऐसे मैंने अपने परेशान दुखी बहन भाइयों को ये वजीफ़ा बताया जिनके हालात पहले से बहुत ख़राब थे। माली हालात जिन लोगों के ख़राब थे, जब लोगों ने मुझसे राब्ता किया, मैंने ये वजीफ़ा सुबह का कई ऐसे अपने परेशान बहनों भाइयों को बताया। आप यकीन करें या ना करें, लोगों के कैसे कैसे मसाइल को हल होते हुए मैंने अपनी आंखों से देखा है। लोगों की हाजतें फ़ौरन पूरी हुई हैं, परेशानियां फ़ौरन पूरी हुई हैं। कई ऐसे मेरे भाई थे जिन पर लाखों करोड़ों का कर्जा था। आप यकीन करें, इस वजीफ़े को अभी उन्होंने पढ़ा है सुबह और शाम तक उनके कर्जे अदा थे। ऐसा मुजर्रिब वजीफ़ा कि जो पढ़े माला माल हो जाए। अल्लाह पाक ने इतना पैसा अता कर दिया कि उन लोगों ने अपना कर्जा खुद अदा कर दिया, खुद अपने हाथों से अपना कर्जा अदा किया है। ऐसा मुजर्रिब वजीफ़ा है। तंगदस्ती हो, माली परेशानी हो, हालात बेकाबू हो जाएं, हालात अगर आपके काबू में ना रहें, आपकी ज़िंदगी में पैसा नाम की कोई चीज़ ना हो, घरों में झगड़े हो, फाके हो, मुफलिसी हो, लाचारी हो, बेबसी हो, छोटे बच्चों का साथ हो, क्या करेंगे महंगाई में। मेरे भाइयों मेरी बहनों, हाथ पर हाथ रख कर बैठने से कुछ भी नहीं होगा। आज आप लोग जैसे ही वीडियो सुबह अपलोड हो आपको मिले, आप अगर उठते साथ फ़ौरन ये वजीफ़ा पढ़ लो, आपके हालात फ़ौरन बदल जाएंगे इंशाअल्लाह। अगर आज देर से मिल जाए आपको वीडियो तो फिर परसों पढ़ लेना। रोज़ाना सुबह को पढ़ना चाहो रोज़ाना पढ़ सकते हो। अपनी ज़िंदगी में सिर्फ एक बार पढ़ना चाहो तो एक बार पढ़ लेना, तो आपकी पूरी ज़िंदगी के लिए काफ़ी है। आप लोग चाहे पाकिस्तान से हो, चाहे इंडिया, बांग्लादेश, नेपाल, अफ़गानिस्तान, सऊदीया, दुबई, मलेशिया, ओमान, मस्कत, इससे कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता। दुनिया के जिस मुल्क, जिस गांव, जिस गली में बैठकर आप लोग ये वीडियो देख रहे हो, पहले तो मेरे तमाम बहन भाई दोस्त अहबाब ये वीडियो कंप्लीट एक मर्तबा देख लेना। पूरी वीडियो देखना, अमल को समझना, फिर अमल करना। अमल को समझे बगैर, अपने जहनों में बिठाए बगैर, वीडियो कंप्लीट देखे बगैर अगर आप लोग ये वजीफ़ा पढ़ोगे कोई फ़ायदा ना होगा।
پہلے عمل کو سمجھو پھر کرو، پھر فائدہ نہ ہو تو پھر مجھے کہنا۔ آپ کی کوئی ایسی حاجت ہو، کوئی ایسی مراد ہو کہ آپ سمجھتے ہو کہ یہ پوری نہیں ہو سکتی، چاہے آپ کو ذاتی مکان چاہیے ہو، چاہے آپ کو دنیا جہاں کی کوئی ایسی قیمتی چیز چاہیے ہو، چاہے وہ قیمتی گاڑی ہو، نیا ایسا گھر ہو، کوئی عالیشان محل ہو، کوئی بڑے سے بڑا موبائل ہو، کوئی بڑی ایسی رقم ہو جو آپ کو چاہیے ہو، آپ یہ وظیفہ پڑھنا آدھی پونی منٹ کا اور فوراً اللہ پاک سے دعا مانگ لینا۔ یہ وظیفہ ایسے ایسے بیمار لوگوں کو میں نے بتلایا ہے میرے بھائیوں میری بہنوں، شام تک بالکل بیماریاں ختم تھی۔ اپنی بیماریوں کے لیے، اپنی حاجتوں کے لیے، اپنی پریشانیوں کے لیے، دکھ تکلیف کیسا بھی ہو، گھر میں جھگڑے ہوں، کچھ بھی آپ کا مسئلہ ہو، یہ وظیفہ پڑھ لینا۔ کوئی بھی آپ کی حاجت ہو، یہ وظیفہ صبح اٹھ کر پڑھنا، اور شام تک غیبی طریقے سے آپ لوگ اپنی زندگی میں تبدیلی دیکھ لینا، زندگی میں دولت کو آتے ہوئے دیکھ لینا، زندگی میں آپ لوگ اپنی آنکھوں سے اپنے حالات کو بدلتے ہوئے دیکھ لینا۔ سب سے پہلے آپ لوگ صبح اٹھ گئے، بستر پر لیٹے لیٹے یہ وظیفہ پڑھ لیں، چاہیں تو ہاتھ منہ دھوئیں پھر وظیفہ پڑھ لیں۔ دسترخوان پر ابھی ماں بہن بیٹی آپ کی کوئی میرے بھائی اگر عمل کر رہے ہیں تو ابھی ناشتہ بنا کر لا رہی ہے اور آپ اس دوران وظیفہ پڑھ لیں۔ میری بہنیں پڑھ رہی ہیں تو آپ لوگ ناشتہ بناتے بناتے یا آپ جیسے ہی اٹھیں تب پڑھ لیں۔ آپ لوگ آدھی منٹ کا وظیفہ اٹھنے کے بعد پڑھنا، پھر جو کرنا ہو کرنا، کام پہ جاؤ، ناشتہ کرو، جو کرنا ہے کرو، چاہے صبح 9 بجے اٹھو، 6 بجے اٹھو، 5 بجے اٹھو، صبح آپ لوگ 8 بجے اٹھو، 10 11 12 2 3 4 جب آپ اٹھو فوراً وظیفہ پڑھ لینا۔ اللہ پاک کی ذات پر یقین بھروسہ کرتے ہوئے سب سے پہلے آپ لوگ جب یہ وظیفہ شروع کرو تو ایک مرتبہ درود شریف پڑھنا، کوئی سا بھی درود ابراہیمی پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، جو میرے بھائیوں بہنوں کو درود شریف پڑھنا ہو، اونلی ون ٹائم ایک مرتبہ درود پاک پڑھیے گا، اور درود پاک پڑھنے کے فوراً بعد آپ لوگ جو وظیفہ جو عمل آپ کو بتاؤں گا، ایک ہی وقت میں ایک ہی جگہ پر پورا عمل آپ لوگوں کو پڑھنا ہے۔ آدھی پونی یا 1 منٹ کے اندر آپ لوگ پورا عمل پڑھ لو گے۔ بڑا آسان سا عمل ہے، بڑا ہی خاص عمل ہے۔ سب سے پہلے آپ لوگ اور میرے تمام بہن بھائیوں کو اجازت ہے جو بھی اس عمل کو کرنا چاہیں، سب سے پہلے آپ لوگ ایک مرتبہ درود شریف پڑھ کے یہ وظیفہ یہ عمل شروع کر دیجئے گا، اونلی ون ٹائم۔ ایک مرتبہ آپ لوگ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لیجئے گا۔ درود پاک پڑھنے کے فوراً بعد اپنے ہاتھوں میں ایک تسبیح پکڑ لیجئے گا، اور تسبیح پر آپ لوگ سب سے پہلے اگر تسبیح نہ ہو تو سیدھے ہاتھ پر بھی پڑھ سکتے ہیں، کوئی پابندی نہیں۔ سب سے پہلے آپ نے درود شریف پڑھ لیا، اس کے بعد آپ کو سب سے پہلا جو وظیفہ پڑھنا ہے، یہ وظیفہ بڑا ہی خاص وظیفہ ہے۔ آج کا صبح کا جو عمل ہے اس میں پہلے نمبر پر آپ کو یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔ میرے عزیز بھائیوں میری بہنوں، ایک بار درود پاک آپ نے پڑھ لیا تو فوراً اس وظیفے کو آپ لوگ پڑھنا شروع کر دینا۔ یہ وظیفہ پیارے بھائیوں میری بہنوں ہے، یا قادرو یا قادرو یا قادرو یا قادرو یا قادرو، اسی طرح پڑھتے رہیں۔ صرف 7 ٹائم درود پاک پڑھنے کے بعد 7 مرتبہ آپ کو یا قادرو کا وظیفہ فوراً پڑھنا ہے۔ جب یا قادرو کا وظیفہ آپ لوگ 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھ لیں، اس کے بعد فوراً آپ لوگوں کو بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، آپ لوگوں کو آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیا، اس کے بعد آپ نے 7 مرتبہ یا قادرو کا وظیفہ پڑھ لیا تو فوراً 7 ٹائم 7 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیجئے گا۔ جب 7 مرتبہ آپ لوگ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں، اس کے بعد فوراً تمام میری وہ بہنیں اور میرے بھائی اسی وقت 7 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کے فوراً بعد آپ لوگوں کو اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ،
ایک مرتبہ آپ کو سورہ کوثر پڑھنی ہے، اونلی ون ٹائم، صرف ایک مرتبہ۔ ایک مرتبہ جب سورہ کوثر پڑھ لیں تو آخری وظیفہ، پورا عمل آدھے پونے منٹ میں آپ لوگ کر لو گے۔ عمل کو سمجھانے میں بتانے میں وقت ضرور لگ رہا ہے، لیکن جب کرنے لگو گے تو آدھا پونا منٹ لگے گا، اس سے اوپر کا وقت نہیں لگے گا۔ آخری وظیفہ آپ لوگوں کو اپنی اسکرین پر شروع سے دکھ رہا ہے، یا ربنا۔ یہ وظیفہ تمام میری بہنیں اور تمام میرے بھائی فوراً سے پڑھنا شروع کر دیں۔ آخر میں سورہ کوثر پڑھ لیں تو فوراً یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا اسی طرح پڑھتے رہیں۔ یا ربنا کا وظیفہ صبح کے عمل میں آخر میں آپ کو 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ جب آپ لوگ 11 مرتبہ یا ربنا کا وظیفہ پڑھ لیں تو ایک مرتبہ درود شریف پڑھیے گا، کوئی سا بھی آخر میں جو شروع میں پڑھا تھا، اور درود پاک پڑھنے کے فوراً بعد چھوٹی سی ہی صحیح لیکن دعا ضرور مانگیے گا۔ جو بھی آپ کی 2-3 بڑی سے بڑی حاجتیں ہوں ان کے لیے دعا ضرور مانگ لیجئے گا، اور آپ کی کوئی ایسی پریشانی ہو، قرضوں میں اگر آپ لوگ چاہتے ہو کہ قرضے فوراً اتر جائیں تو قرضوں کے لیے، بیماریوں کے لیے، جو بھی مسئلے مسائل ہوں ان کے لیے دعا مانگ کر میرے بھائیوں میری بہنوں یہ عمل کمپلیٹ کیجئے گا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور چینل کو ضرور سبسکرائب کر کے گھنٹی کے نشان کو دبا دیجئے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔